بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی آج ہم موجود ہیں یہاں پر وادی منصیر میں, اور یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بچپن گزارا. یہ دائی علیمہ کا جو گھر ہے وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے, اور باقی بھی یہاں پہ جو ہے وہ آپ کو ہم مختصر دکھاتے رہیں گے. یہ وہ مقام ہے جہاں پر لوگ آ کر نماز بھی ادا کرتے ہیں, اور نماز کے بعد یہاں پہ بعض لوگ دو نفل بھی ادا کرتے ہیں. ابھی یہی یہ کوئی اس بارے میں کنفرم نہیں ہے کہ یہ گھر یہاں پر تھا دائی علیمہ کا, جو بچپن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر اپنا جو ہے وہ بچپن گزارا, یا بعض لوگ اس مقام کا کہہ رہے ہیں جہاں پہ یہ شخص کھڑا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے, اس مقام کے بارے میں کہا جا رہا ہے. اور یہ ساتھ جو ہے وہ وادی منصیر یا وادی حلیمہ, اس کو وادی حلیمہ بھی کہتے ہیں, یہ قبرستان ہے جہاں پر کئی صحابہ کی بھی بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ قبریں ہیں. اور یہ ہم آپ کو دکھائیں, یہ وہ خوبصورت اور تاریخی مقام ہے جہاں پر وجہ کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بچپن گزارا, یہاں پر اپنی بکریاں بھی جو ہیں وہ چرائیں. اور یہاں پر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس حوالے سے کہ یہاں پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب چھوٹے تھے بچپن میں, ان کا جو ہے وہ سینہ مبارک چاک کر کے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کا یہ بتایا جا رہا ہے یہاں پہ بتایا.